जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर छीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तानियों को आदत ये पड़ गई हुई है कि हम समझते हैं कि सारे ममालिक जो हैं ना, वो चीन और अरबियों की तरह हैं। अब हुआ ये है कि पाकिस्तान के जो ताजिर हैं, उन्होंने हुकूमत को ये कहना शुरू किया है कि भारत से जो है वो तिजारत करें। हुकूमत से शिकवा कर रहे हैं और मशवरे भी दे रहे हैं। जबकि हुकूमत जो है, आपको याद होगा थोड़े दिन पहले पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर ने, फॉरेन मिनिस्टर ने, जो पहले फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे, उन्होंने ये कहा कि हाँ जी, हम तो भारत के साथ कारोबार करना चाहते हैं। देन मैंने बहुत सारे लोगों से पूछा इसके ऊपर, तो लोगों से पता ये चला, कुछ सरकारी और गैर सरकारी लोगों से, उन्होंने पूछा ये हुकूमत की पॉलिसी नहीं है, ये फॉरेन मिनिस्टर की एक ओपिनियन है। लेकिन लार्जली पाकिस्तान के अंदर ये समझा जाता है कि जब हमारा दिल करेगा हम भारत से ट्रेड करेंगे, जब हमारा दिल करेगा हम बंद करेंगे। देखिए, भारत चेंज हो गया। अगर नरेंद्र मोदी 400 सीटें लेके पावर में आ रहे हैं, तो क्या ख़्याल है वो आपका इंतज़ार कर रहे हैं कारोबार करने के लिए? जो आपके साथ क्रिकेट नहीं खेलना चाहते, जो आपके साथ पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट नहीं करना चाहते, जो आपको वीज़े नहीं देते और वो चाहते हैं कि आप ना इंडियंस पाकिस्तान पहुँचे, ना आप उनके जो कंसर्न्स हैं वो अपनी जगह पे मौजूद हैं। सो पाकिस्तान के जो था, अब होता क्या है, पाकिस्तान के मुँह में आता है पानी, पानी क्यों ना आए? पानी क्यों ना आए? अभी हाल ही में आपको याद होगा कि यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन जो है, उसकी जो 4 यूरोप के ममालिक हैं, स्विट्ज़रलैंड, नॉर्वे, आइसलैंड और वग़ैरह, इन्होंने आपस में जो है वो इनकी और भारत की जो है वो 15 बरस की $100 अरब डॉलर की सरमायाकारी की का मुआहदा हुआ है। सारी दुनिया तो भारत में आके तो मुआहदे कर रही है और मज़े की बात है, ये जो मुआहदा भारत के साथ हुआ था, ये 16 बरस से पिछले जारी था। ठीक है जी? सो ये वो आसान काम नहीं है। भारत भी बड़ी टफ लाइन लेता है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया और यूएई के साथ भी जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं, वो किए हुए हैं और इंग्लैंड के साथ कई दिनों से वो लगे हुए हैं, कई महीनों से लगे हुए हैं, जो कि सुनने में आ रहा है आखिरी मरहलात में पहुंच गए हैं, आखिरी फेजेस में है। सो क्वेश्चन ये है कि एक तरफ हम देखते हैं कि जब सारी दुनिया की मार्केट्स इंडिया आ रही हैं, कारोबार कर रही हैं। मुझे एक दफ़ा एक इंडियन सहाफ़ी ने बताया, आई थिंक मेरे शो पे थे, यहाँ पता नहीं मुझे ऑफ़लाइन उन्होंने बताया और उन्होंने कहा, "यार बात सुनें, हम क्यों आपके साथ क्रिकेट की बात हो रही थी।" मैंने कहा, "क्यों खेलें हम क्रिकेट आपके साथ? क्यों करें हम आपके साथ?" आप तो उस लेवल पे आपकी जो मीडिया है या आपके जो जो एडवर्टाइज़मेंट है आपको मिलती नहीं है, तो हमें तो नुकसान होता है आपके साथ क्रिकेट खेलने का। अच्छा, मैं बड़ा हैरान हुआ, मेरे लिए ये पहली दफ़ा एक एक नया एंगल था। मैंने कहा अच्छा, नुकसान होता है? मतलब आपकी जो क्रिकेट की अ वो आपको याद होगा कि रमीज़ राजा ने ये कहा था पार्लियामेंट की एक कमेटी में, स्पोर्ट्स कमेटी में कहा था कि अगर भारत आईसीसी को पैसे ना दे, तो हमारी तो क्रिकेट बंद हो सकती है। सो वो सही समझ रहे हैं कि भाई हम क्यों करें आपके साथ खेलें? अब ये जो क्वेश्चन है, ठीक है जी, कि पाकिस्तान के ताजर कहते हैं वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज़ शरीफ साहब तो जो हमारे मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म हैं, वो गए हुए थे कराची और वहाँ पे तमाम जो बिज़नेस कम्युनिटी है और पार्टिकुलरली भारत के पाकिस्तान के एक मारूफ़ फ़ेमस बिज़नेसमैन है आरिफ हबीब। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को मशवरा दिया, जो कि सारा इंडियन मीडिया में दिखाया गया, पाकिस्तान में दिखाया गया और ये बड़ी बढ़-चढ़ के बात हुई। और उसके जिसे वो कहते हैं ना जो वज़ीर-ए-आज़म खामोश हैं इसके ऊपर, उन्होंने कोई जवाब ही नहीं दिया। अच्छा, वज़ीर-ए-आज़म खामोश है, ताजर कह रहे हैं वो करें, अब वो वज़ीर-ए-आज़म क्या बोले? क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म को पता है कि भारत से जवाब ही नहीं आ रहा। सो हो अब हमारे बिज़नेसमैन क्या करते हैं, ये सारे पैम्पर्ड बिज़नेसमैन हैं। अब होता क्या है, हुकूमत इनको देती है सब्सिडीज़, हुकूमत इनको करती है पैम्पर, हुकूमत इनको करती देती है पैट्रनेज, हुकूमत नहीं चाहती, हुकूमत को कहते हैं, ये हुकूमत को ब्लैकमेल करते हैं हमारे बिज़नेसमैन, हम आपके लिए डॉलर लेके आ रहे हैं, हम आपके लिए डॉलर लेके आ रहे हैं। सो अब होगा क्या कि अगर हुकूमत इनके साथ मिलके इनको कहती है फ्री ट्रेड है जी, ठीक है जी, इंडिया के साथ, मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तानी बिज़नेसमैन तो इंडियन मार्केट से काम ही नहीं कर सकता। वो काम इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि हमारे लोगों को तो आदत ही नहीं है फ्री मार्केट में काम करने का।
देखिए, ये जो फ्री मार्केट इकोनॉमी है ना, ये बड़ा ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है। आप ज़रा इसमें आप इसको ज़रा समझें तो सही, कि जो जिसका प्रोडक्ट जितना, देखिए चाइनीज़ क्यों दुनिया के अंदर एंटर हो गए हैं? क्यों उन्होंने अपनी स्पेस बनाई? बिकॉज़ उन्होंने फ्री मार्केट इकोनॉमी एंड ग्लोबलाइज़ेशन का फ़ायदा उठाया। और वो उन्होंने सबको आगे लगाया हुआ है। अब अमरीकी भी जो हैं वो, अभी मैं देख रहा था अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन चाइना गए हुए थे, तो वो यही कह रहे थे कि हम आपको जो है ना, अब वो अमेरिकन्स परेशान हैं कि चाइनीज़ हमारी नौकरियाँ ख़त्म कर रहे हैं, हमारी नौकरियों के पीछे भी पड़ गए हैं। ये ऐसे ही है पाकिस्तान के अंदर, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, एक इस हमारे लाहौर गुजरांवाला के अंदर एक मास्टर टाइल्स वाले थे, जो टाइल्स बनाते थे, बड़ी अच्छी टाइल्स बनाते थे। लेकिन जब चाइनीज़ टाइल आ गई, तो वो तबाह बर्बाद हो गया बिज़नेस उनका। अब पाकिस्तान के बिज़नेसमैन, हुकूमत ने ये नहीं सोचा कि चाइनीज़ टाइल आने से हमारे मुल्क के जो लोग हैं उनकी फैक्ट्रियाँ बंद हो जाएँगी। क्योंकि फ्री मार्केट इकोनॉमी है, आपने टाइल्स इम्पोर्ट की, टाइल्स आपकी बड़ी ज़बरदस्त हैं। उन्होंने कहा यार यही अच्छी हैं। ठीक है जी। अब देखिए चीन और पाकिस्तान जो है, जो हमारा सबसे बड़ा पार्टनर है, उसकी जो बायलैटरल ट्रेड हमारी चीन के साथ $22 बिलियन है। और इसमें पता है क्या है? $20 बिलियन की इम्पोर्ट है, सिर्फ़ $2 बिलियन एक्सपोर्ट है। हर चीज़ तो हमारी चीन से आती है। आप ये करें ना ज़रा इंडिया के साथ, तो ऐसा ही होगा। हम तो इंडियन इकोनॉमी का शायद मुकाबला ना कर सकें, या हमारे लोग वो वहाँ पे ना वो उनके साथ उस तरह बिज़नेस कर सकें। और हम हैं तो फिर हमने डबल गेमें तो बड़ी की हुई हैं। जब एक मौका था इंडिया को जो एक आप तय उसको कि हम जब कारोबार करेंगे एक दूसरे के साथ, तो एक एमएफएन स्टेटस देते हैं, मोस्ट फेवरेट नेशन स्टेटस। हमने वो दिए ही नहीं। इंडिया ने फिर आई थिंक ये 2019 में विथड्रॉ कर लिया, उन्होंने 1991 में दिया था हमें कि जी हम इनके साथ कारोबार करना है। हम क्या करते थे, हम जब इंडिया के साथ एमएफएन के हवाले से बात होती थी, 2008 9 10 11 में बात शुरू हुई, तो तब क्योंकि जनरल मुशर्रफ उस वक़्त डिक्टेटर थे, वो चले गए, तो पाकिस्तान के अंदर जो सियासी जमातों ने दोबारा पंजे गाड़ लिए, तो उन्होंने महसूस ये किया कि शायद अब हम इंडिया से कारोबार कर सकेंगे। लेकिन जब हमने एमएफएन स्टेटस इंडिया को देने की कोशिश की, तो पाकिस्तान की ये मज़हबी जमातें, और पर्टिकुलरली कौन-सी मज़हबी जमातें, ये हाफ़िज़ सईद और बाकी जो दूसरे ग्रुप थे, ये सारे दाएँ बाजू के इकट्ठे हो गए और उन्होंने पकड़ के तो वो जुलूस निकाला पाकिस्तान की हुकूमत का। उन्होंने कहा हम ये जो भारत को स्टेटस दिया जा रहा है एमएफएन का, ये हम नहीं मानेंगे। अवाम को ये बताया कि पाकिस्तान ऐलान करने जा रहा है कि भारत हमारा पसंदीदा तरीन मुल्क है। India is the most favorite country of Pakistan. But in reality, अब जनरल पब्लिक जाहिल अवाम, ठीक है, उन्होंने उन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा अच्छा, तो ये अब भारत जिसके साथ हम लड़ रहे हैं, जिसने कश्मीर पे कब्ज़ा, जो हमारा यहाँ पे एक नैरेटिव है, तो अच्छा अब ये सबसे अच्छी रियासत बन जाएगी दुनिया में। ये तो हम नहीं बर्दाश्त करेंगे, शोर, ड्रामे, ये वो, हुकूमत ने खामोश हो गई। तो मुझे बताया एक दफ़ा एक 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 शख्स ने, उसने कहा जनाब जनरल उस वक़्त आसिफ़ अली ज़रदारी जो मौजूदा सदर हैं, ये उस वक़्त भी सदर थे। तो उनके पास एक ग्रुप आया बिज़नेसमैनों का। उसने कहा भई हम कारोबार करना चाहते हैं आपके इंडिया के साथ। उसने कहा अच्छा। उसने उस दौर के जो आर्मी चीफ थे जनरल इशफ़ाक़ महमूद कियानी, उनके पास भेज दिया कि जी आप करें कारोबार, उनसे बात करें। मेरे बस की तो बात नहीं है। तो उसके बाद कोई जवाब ही नहीं आया। आज भी ये राहदारी की बात की जाती है। मैं इस राहदारी के हक़ में हूँ। आई ऑलवेज़ से दिस। हमारे यहाँ माहौल ये है कि लोग अपनी मर्ज़ी करते हैं, ठीक है? कहते हैं नहीं राहदारी नहीं देनी चाहिए, ये नहीं, बिल्कुल राहदारी भारत को देनी चाहिए। देखें, भारत खुद तो राहदारियाँ क्रिएट कर रहा है। देखिए, इंडिया, मिडल ईस्ट, यूरोप कॉरिडोर क्या है? राहदारियाँ ही तो हैं। भारत से चलेंगे, मिडल ईस्ट में एंटर होंगे, तो राहदारी किसकी इस्तेमाल होगी? उन्हीं की होगी ना। सो हमें जिसे वो कहते हैं ना, जो एक मोस्ट फेवरेट नेशन स्टेटस था, हमें वो देना चाहिए था। हमें उनके साथ काम करना चाहिए। आज हम इंडिया के साथ काम करना शुरू करें ना, तो इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम।
او مائی گاڈ! بہت وقت چاہیے۔ دیکھیے برطانیہ اور باقی ملکوں کے ساتھ کام کرتے ہوئے کتنی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ بھارت کے جو نئے وزیر اعظم ہیں نریندر مودی، آپ کا کیا خیال ہے وہ ایگری ہوں گے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو۔ لیکن ان کو پتہ بھی کوئی نہیں ہے، ہو سکتا ہے وہ کہیں ہاں جی، لیٹس گیو اے چانس، کیونکہ وہ مزید اگر وہ طاقت میں آتے ہیں۔ دیکھیں پاکستان میں کے وزیر اعظموں کے لیے بھارت سے بات کرنے کے لیے طاقتور ہونا ضروری ہے، عوام کی طاقت ہونی چاہیے اس پیچھے۔ اسی طرح انڈیا کے اندر پاکستان سے بات کرنے کے لیے طاقت ہونی چاہیے۔ تو اگر نریندر مودی کو طاقت ملتی ہے تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ وہ آ سکتے ہیں، وہ کچھ کر سکتے ہیں۔ سو یہ جو چیز ہے کہ اب 2019 کے بعد آم، کوئی تعلقات بالکل خراب ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ لوسٹ پوائنٹ ہے انڈیا اور پاکستان کے تعلقات کا۔ ٹھیک ہے جی، ایک وقت تھا کہ 2019 میں ہم نے تعلقات خراب کیے، پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ کاٹن اینڈ شوگر جو ہے وہ امپورٹ کریں۔ اس کے اوپر بھی ہم نے بڑی تنقید کی تھی کہ یہ کاٹن اینڈ شوگر امپورٹ ہونی چاہیے تھی۔ یہ اس لیے امپورٹ ہونی چاہیے تھی، راستے کھلتے یار۔ مجھے چینی لے کے آنی ہے لیٹ سے جی ساؤتھ افریقہ سے، برازیل سے، ادھر سے ادھر سے، تو میں چینی یہ 200 کلومیٹر دور دلی سے کیوں نہ خرید لوں؟ میں یہاں سے کیوں نہ لے لوں چینی؟ یہ 50 کلومیٹر لاہور سے میں نے آگے جانا، مجھے چینی سستی پڑ جانی ہے۔ بھائی اپنے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، یہ تکالیف، یہ مشکلیں پیدا کرنی بند کریں۔ کاروبار کرنا، دیکھیں یہاں تو ہوں آپ اتنے جوگے ہوں، تو جب جوگے ہی نہیں ہے، ابھی ایرانی صدر آئے ہوئے تھے تو ہم کہہ رہے تھے 10 ارب ڈالر تک ٹریڈ لے کے جانی ہے، جس کے اوپر سینکشنز لگی ہیں، جس سے ہماری تیل لینے کی ہمت اور جرت نہیں ہے۔ تو انڈیا کے اوپر تو کوئی سینکشنز نہیں لگی ہوئی۔ ماحول بنائے، ماحول دیکھیں، ٹھیک ہے جی۔ اب جو کوشچن یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ بھارت سے چیزیں امپورٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور ابھی بھی مجھے پتا ہے کہ پاکستان جب یہ حالات بہتر تھے 2018-19 میں، تو میرا خیال ہے تقریباً کوئی 2 ارب ڈالر کی ہماری اس وقت امپورٹ تھی انڈیا سے، اور پاکستان سے جو چیزیں جاتی تھی وہ کم ہی تھیں، وہ زیادہ نہیں تھیں، وہ کوئی میرا خیال ہے 2-4 ملین یا 10 ملین ڈالر اتنی کوئی تھی میرا خیال ہے۔ سو ہماری یہ جو تجارت بند ہوئی ہے، اب ہمارے بزنس مینوں کے منہ میں پانی آتا ہے، وہ کہتے ہیں اچھا یورپین جو بلاک ہے وہ بھی آ کے 100 ارب ڈالر کا معاہدہ کر گیا، فلانا بھی معاہدہ کر گیا، فلانا بھی معاہدہ کر گیا، تو بھارت کو طرف جائے نا، راستے کھلیں، ٹھیک ہے جی۔ سو پاکستان کی جو اکانومی ہے، ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے، ہم اپنی پروڈکشن نہیں کر سکتے۔ یہاں پہ کرپشن، بجلی کی قیمتیں، گیس، بریڈ ٹیپزم، اتنی ہائی لیول پہ چیزیں ہیں کہ یہاں پہ ہم پروڈکشن نہیں کر سکتے ہیں، ہمیں جو چیزیں سستی پڑتی ہے۔ میں نے بہت سارے پاکستانیوں کو سنا ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں سستا ہی چائنا پڑتا ہے، ہم اس طرح کی چیز گھر میں پیدا ہی نہیں کر سکتے۔ تو ہمیں، مجھے لگتا ہے انڈیا سستا پڑنا ہے۔ سو ہم ایک امپورٹنگ نیشن ہے، امپورٹ کرنے والی۔ یہی تو وجہ گولڈ مین سیکس ہمیں یہ کہتا ہے کہ یہ جتنی بڑی اکانومی بنے گی، جب ہماری آبادی جو ہے وہ بڑھتی جائے گی، ٹھیک ہے جی، کیونکہ ہماری آبادی تو نہیں رک رہی 240 ملین کی، اگر ہم اگلے کچھ سالوں میں 500 ملین ہو جاتے ہیں، تو بھیا 500 ملین آبادی نے کہاں سے کھانا ہے؟ تو وہ امپورٹ ہی ہونی ہے، تو وہ تو ہمارا جو فورن ریمیٹنس ہے، وہ فورن ایکسچینج ہمارا باہر جانا کرنا ہے۔ تو ان ملکوں کو بڑے فائدے ہونے ہیں، اس میں انڈیا ول بی دا ون۔ انڈیا بھی، اور ابھی بھی میں وہ دیکھ رہا تھا، فواد چودھری صاحب ہیں ہمارے ایک عمران خان کی پارٹی کے، ہی از اے ہاک، ٹھیک ہے جی۔ آپ اور دیر سو مینی ادرس، میں دیر اوپینین میکرز، کیونکہ پالیٹیشنز آر مور امپورٹنٹ بیکاز دے ہیو ٹو سیٹ دا ٹون۔ اینالسٹ بھی ہاکس ہیں، بہت سارے ہاکس ہیں۔ ابھی فار ایگزامپل جی، وہ جی فواد چودھری صاحب نے کہا جی یہ ہم پاکستان کے سیٹھ جو ہیں ان کا نیشنل کریکٹر ہی کوئی نہیں ہے، ان کے زیادہ تر مسئلے ہیں، ان کے اندر ہوس ہے، یہ ہے، بھوکے ہیں، پیسے کمانا چاہتے ہیں، بھارت اور اسرائیل سے تعلقات۔ یہ ہمارے سیاست دانوں کو یہ جو پاپولر اوپینین ہے نا، یہ لے ڈوبی ہے کہ وہ بات کرو جو پاپولر ہو۔ دیکھیں عوام کے لیے، ملکوں کے لیے آپ نے پاپولر باتیں سارا ٹائم نہیں کرنی ہوتی، آپ نے وہ باتیں کرنی ہوتی ہیں جو ملک کے مفاد میں اچھی ہوں۔ یہ پتہ نہیں ہماری کب سمجھ آئے گی
ٹھیک ہے جی، کہ ہم کب یہ ہمارا عقل دماغ کام کرے گا؟ انڈیا دیکھیں، میں نے کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ انڈیا کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ ایک کمزور پاکستان سے بات کرے۔ انڈیا ایک طاقتور پاکستان سے بات کرنا چاہتا ہے۔ دیکھیں، آپ اپنے ایڈورسری جو ہوتا ہے نا، اس کو طاقت میں دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ کمزور کے ساتھ بات کرنے کا آپ کو مزے کوئی نہیں آنا، جو ٹف ہو۔ سو ہمیں ان چیزوں کو یہ سمجھنا ہے کہ انڈیا ہم سے بات نہیں کرے گا، ہمیں بھی مضبوط ہونا ہے، طاقتور بننا ہے۔ ٹھیک ہے، اپنے حالات بہتر کرنے ہیں، ابھی نہیں، تھوڑی دیر پہلے، لیکن ماحول تو بنائے نا ہی بھیا۔ اگر کل کو نریندر مودی اس بات پہ ایگری ہو جاتے ہیں کہ ہاں جی ہم پاکستان سے چیزیں شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو ہمارے لیے تو بہت اچھا ہے۔ لیکن انڈیا کو اس چیز کا پتہ ہے کہ اگر یہ ایسے ہوگا تو دین دس ول بی اے اسٹیپ ٹورڈز نارملائزیشن، مین اسٹریمنگ آف پاکستان۔ یہ میں آپ کو بڑے پتے کی بات بتا رہا ہوں، the mainstreaming of Pakistan, because a section of the Indian government desires کہ پاکستان کی جو گلوبل آئسولیشن ہے وہ رہنی چاہیے، یا ہم ان کو اس طرح انگیج نہ کریں۔ ٹھیک ہے نا، یہ سیکشن آف دی انڈین گورنمنٹ کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں دس از اے رائٹ ٹائم۔ ٹھیک ہے جی، سو یہ ایک رائٹ ٹائم ہے کہ پاکستان کو مصروف رکھو یار۔ انہوں نے بھی تو ہمیں مصروف کیا، انہوں نے تو ہمیں ترقی نہیں کرنے دی، تو ہم ان پہ کیوں ترس کھائیں؟ ہم کیوں ان پہ ترس کھائیں؟ کیا یہ مطلب، اینڈ وٹ ڈو دے ہیو ٹو آفر اس؟ ایک کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں نا کہ ملک پوچھتے ہیں کہ یہ کیا آفر کریں گے ہمیں، ہمارے پاس کیا، ان کے پاس کیا ہے ہمیں دینے کو، یہ ایک کوشچن ہے۔ سو میں تو بالکل ان کی دیکھیں، جب آپ نے دنیا کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنے ہوں تو آپ کو اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے۔ اب جس طرح کی پاکستان میں ایک کمزور حکومت ہے، اور جس طرح کے یہ جو اپوزیشن کے لوگ ہیں، جو عمران خان کی پارٹی ہے، وہ باتیں کر رہے ہیں اور وہ سیدھا کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سیاست تاجروں کو ہوس ہے۔ او بھائی، ہوس کو چھوڑو، تم دیکھو عوام کو کیا فائدہ ہوگا۔ یہ آپ کے اندر کوئی ہوس نہیں ہے، سیاسی ہوس۔ ٹھیک ہے جی، بھارت بھی تو ترکی اور باقی ملکوں سے تجارت کر سکتا ہے۔ کیا بھارت اور ترکی ایران سے تجارت نہیں کرتے؟ ہم نہیں کر سکتے۔ ایران سے ہم کر نہیں سکتے، انڈیا سے ہم کرنا نہیں چاہتے۔ کمال ہے یار، ہماری تو مجبوریاں ہی کھا گئیں کہ بھارت اور ترکی ایران سے تجارت کر سکتا ہے، پر ہمیں اجازت نہیں ہے، اور بھارت سے ہم کرنا نہیں چاہتے۔ سو یہ جو ہمیں تو مجبور ہے۔ اچھا، ان چیزوں کو پتہ ہے کہ ہمارے اوپر سینکشنز ہیں، یہ ہیں، وہ ہیں، آگے پیچھے، سو لیٹس اوپن نیو مارکیٹس، ہمارے لوگوں کے لیے فائدہ ہو، لیکن نہیں، ماحول خراب کرو، کھینچ کے رکھو، گیماں خراب کر دے، لڑائیاں کرو، یہ کرو، بندے مارو، آپس میں آگ لگنی چاہیے۔ یہ ہمارے لوگوں کا یہ ہے کام، ہمارے پنجابی کہتے ہیں کام چوک کے رکھو۔ ٹھیک ہے، سو یہ جو ہے نا، یہ کام چوک کے رکھنے والا سارا مزاج ہے پاکستان کی سیاستدانوں کا، کہ جی چک کے رکھو جس طرح جنہ ہو سکتا ہے۔ تو وہ انہوں نے چک کے رکھا ہوا اس سینس میں کہ جی پاکستان ترقی نہ کرے، نہ پولیٹیکل اسٹیبل ہو اور نہ ترقی کرے۔ یہ ہمارے سیاستدانوں کا ایک وہ ہے، کیونکہ ہر بندہ وہ جو کہتا ہے ملک ترقی تب کر سکتا ہے اگر ہم پاور میں ہوں گے، اگر ہم اپوزیشن میں ہیں تو ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ پھر بچ فوج آ جاندی، پھر وہ سارے انہوں سیٹ کر دی، پھر یہ کہتے ہیں نہیں زیادتی ہوگی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ مطلب آپ آپس میں تو بیٹھتے نہیں ہیں۔ دین انکانسٹیٹیوشنل پاورز کو کہتے ہیں ہمارے ڈیموکریٹک اینڈ پولیٹیکل مسئلے حل کراؤ، ہماری پارلیمنٹ کو چلاؤ۔ دنیا میں آپ کو کوئی ایسے سیاستدان نہیں ملیں گے جو یہ کہیں۔ پتہ نہیں، ہمیں تو سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے کیا کس طرف جانا ہے۔ دنیا میں کوئی ایسے سیاستدان نہیں ملیں گے، لیکن ہمارے عمران خان صاحب وہ سیاستدان تھے جو فوج کو کہتے تھے میرے جو ووٹ آف کانفیڈنس میں اس میں میری مدد کرو۔ منی بل ہر سال آتا تھا، وہ کہتے تھے اس میں ہماری مدد کر دو پلیز، ورنہ اگر منی بل جو پاس نہیں ہوتا تو ہمیں ووٹ آف کانفیڈنس پہ جانا پڑے گا، یہ ہوگا۔ تو وہ پھر اس وقت جنرل باجوہ ان کی مدد کیا کرتے تھے، تو پھر دین انہوں نے جنرل باجوہ کو بھی گالیاں دیں۔ مطلب یہ سارا یہ گند ہے۔ ہماری ترقی جو ہے، ہمارے کاروباری لوگ شکر ہے یہ سوچیں اور کہیں کہ تمام مارکیٹ سے کام کرنا ہے، ایران سے بھی۔ دیکھیں، میں تو اس چیز کا اسٹرانگ پروپوننٹ آف اٹ، وی نیڈ ٹو ٹریڈ ود ایران بیکاز دس از ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف دا پیپل آف پاکستان۔
مجھے ڈاکٹر جے شنکر کی بات میں کو 50,000 دفعہ کوٹ کر چکا ہوں، جب اس نے یہ کہا کہ انڈین عوام کا اسی میں فائدہ ہے کہ رشیا کا تیل آئے تاکہ سستا تیل آئے گا، میرے عوام مہنگا تیل نہیں خرید سکتے۔ تو پاکستان کے کوئی صدر، وزیر اعظم یا ہماری کو فارن منسٹر کے منہ میں زبان میں چھالے پڑے ہیں، وہ ایسی بات نہیں کر سکتے کہ ہمارے عوام جو ہیں جن کی پر کیپٹا انکم 1600-1500 ڈالر ہے، انڈینز کی تو 2600 ہے، ہماری جو ہے وہ 1600-1500 ہے، یہ بھی میرے خیال ہے کوئی 14 کو 100 ہی ہونی ہے، ٹی وی شی وی پہ ادھر ادھر 1600 بتاتے ہیں، تو ہم تو وہ اس پہ مطلب یہ چیزیں ہیں انفارچونیٹلی۔ لیٹس سی کہ پاکستانی بزنس مین پریشرائز کر رہے ہیں، لیکن گورنمنٹ مودی جی اگر یہ ایگری نہیں کرے گی انٹل کہ انلیس ہم ولنگنیس شو کریں یعنی ایک اسٹرانگ میسج دیں کہ ہاں جی ہم کاروبار کرنا چاہتے ہیں، یہ نہیں کہ کام کرنا چاہتے ہیں تو اپوزیشن لتاں کے چلنا، دیٹس ناٹ فیئر۔